لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والسلام والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومرتقلين جد الحسن والحسين القاسم محمد المهدي. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الأطهرين المعصومين المقربين المنتخبين المحتجبين ولعن تدعي مصر الغربية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبين حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا الأول والثاني والثالث والرابع. اللهم اجعلهم جميعا. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو المفاتيح. السلام حاضرین کی کرانے کی خدمت میں ترجمہ اس سورہ کا اگر چلے تمام ہمارے ارباب کرم اتنے بھی تشریف فرما ہے سب اس سورہ کا ترجمہ جانتے ہیں لیکن بہرحال ایک تغرب کے طور پر سورہ کا ترجمہ آپ کے سامنے اور اس کا پس منظر اور سورہ کی کتاب سب جانتے ہیں. سورہ کوثر قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ ہے, سب سے چھوٹا مگر پورا قرآن پوری حقیقت پوری انسانیت پوری بشریت پوری خلقت سب اس کے اندر اللہ رہتے ہیں. سورہ کوثر میں ہر چیز موجود ہے, جو ہے جو ہوگا وہ سب کچھ اس میں موجود ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ اس سورہ میں ذکر مصطفیٰ بھی ہے نسل مصطفیٰ بھی ہے, دونوں چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں. چونکہ کفار قریش کو دو ہی چیز کے اوپر امیدیں تھیں. در حقیقت سورہ کوثر نے کافروں کی امیدوں کے اوپر پانی پھیر دیا. انہوں نے یہ سوچا تھا کہ جب یہ خود رہنے والے نہیں ہیں تو پھر مقصد کیسے لاگو رہے گا. تو اس سورہ میں دونوں چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے, ایک نسل رسول کو جاویدانی بنا دیا اور دوسرا مشن اور ذکر رسول کو جاویدانی بنا دیا. اسی ضمن میں یہ دو چیزیں بیان ہوئی ہیں. ہماری جو گفتگو ہے وہ یہ ہے کہ باب رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو حادثہ پیش آیا اور آج کی گفتگو ان شاء اللہ تعالیٰ ایام فاطمیہ میں بہت بڑی حقیقت چھپی ہے. یہ کربلا میں ظاہر ہوگی جس کا نام زینب کبرا ہے. وہ کل سے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ سوال سے آپ کے سامنے گفتگو ہوگی اس عظیم الشان ہستی کے حوالے سے. آج آپ کے سامنے تھوڑی سی گفتگو یہ جو کربلا وادی رسول جو حادثات جتنے بھی پیش آئے ہوئے اور قیامت تک جو بھی پیش آنے والے ہیں اس کی وجہ کیا ہے اور ایسا ہوا کیوں, اور اگر اس چیز کو روکا نہ گیا تو یہ حادثات ہوتے رہیں گے اور حادثات ہمیشہ رونما اور سماج میں ایسی گھٹنائیں گھٹتی رہیں گی. اور میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا کہ
سب سے بڑی مصیبت کسی بھی سماج کی تب ہوتی ہے جب سماج کے اچھے لوگ خاموش ہو جائے. یہ ایک بڑی مصیبت. اور چونکہ ہمارے جو سماج کی ایک المیہ اور اس کی مصیبت وہ یہ ہے کہ صرف ہم نے اپنے جسم کی ضرورتوں کو سمجھا ہے, روح کی ضرورتوں کو ہم نے نہیں سمجھا. ساری مصیبت اسی پر آ کر رک جاتی ہے کہ ہمیں صرف جسم کی ضرورت چاہیے, جسم کو کھانا چاہیے, پانی پینا ہے, اس کو اچھے اچھے بستر چاہیے, اچھا گھر چاہیے, یہ جسم کی ضرورت ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے, ہم اس ضرورت کو پورا کرنے میں اتنا مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتہ چلتا ہے کہ کسی کو کھلاتے کھلاتے کسی کو ہم نے بھوکا چھوڑ دیا ہے. اور جسم کی ضرورتوں کو پورا کرتے کرتے ہم نے روح کی ضرورتوں کو پورا نہیں کیا. نتیجہ کیا ہوا, ہمیں پہلے یہ لگا کہ شاید سماج میں عزت, سکون, اطمینان, مزہ یہ صرف پیسوں کی وجہ سے ہے. بڑی کوشش کی, بڑی کوشش کی, اور کچھ سالوں کے اندر بڑا پیسہ بھی کما لیا, لیکن مصیبت یہ ہو گئی کہ کبھی کبھی کتنے پیسے والے ایسے آپ کو ملیں گے جو کہتے ہوئے نظر آئیں گے پیسہ نہیں تھا تبھی زیادہ اچھے تھے, کم سے کم سکون تو تھا زندگی میں, کم سے کم ٹینشن تو نہیں تھی زندگی میں, لائف ایک دم آرام سے چل تو رہی تھی. آج دیکھیے مولانا سب کچھ ہے, بیٹا کہنا نہیں سنتا, بیوی کہنا نہیں سنتی, گھر کا ماحول عجیب ہے. اب اگر یہ انسان اس وقت اپنی روح کی سن لیتا جب ضرورت تھی تب شاید آج اس انجام تک نہیں پہنچ سکتا تھا. اور یقین جانیے پیسے کا کام جسم کو سکون دینا ہے, روح کو نہیں. لہذا کتنے لوگ ہیں اسی کے چکر میں اپنے آپ کو تباہ کر لیتے ہیں, اور جب اس منزل تک پہنچتے ہیں جہاں پر کچھ حساب کتاب ہونا ہے تو ہم شرمندہ ہوتے ہیں. سماج ہمیشہ ان خود غرض لوگوں کا شکار ہوا ہے جنہوں نے اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے سماج کو پامال ہوتے دیکھا اور چپ رہے. ہماری کیا حیثیت ہے, آج اگر کوئی چپ ہے تو بڑا مسئلہ نہیں ہے, ہم کیا ہیں, ہماری حقیقت کیا, یہ وہ تو سماج ہے جو اپنی زندگی کی ویلیو نہیں سمجھ پایا. زندگی کا اصل مقصد اہل بیت کی پیروی کرنا تھا, اپنی نگاہوں کے سامنے اہل بیت کو قتل ہوتا ہوا, ان کے حق کو غصب ہوتا ہوا, ان کی توہین ہوتا دیکھ رہا تھا, لیکن چونکہ میری ضرورتیں پوری ہو رہی نہیں لہٰذا ہم سے کیا مطلب. یہ جو ہم سے کیا مطلب ہر دور میں چلا ہے, اس نے اچھائیوں کو دفن کر دیا ہے. مگر اچھائیاں میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ آنکھ کو بند کر لینے سے سورج کی روشنی ختم نہیں ہوتی. لوگوں نے آنکھوں کو تو بند کیا مگر وہ نور ہدایت کو روک نہیں پائے, نتیجہ تباہیوں کی طرف. اور ہر دور میں قرآن اسی لیے بار بار قرآن کہہ رہا ہے, کیوں قرآن میں فکر نہیں کرتے, کیوں قرآن کے اوپر عقل کا استعمال نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے جو قوم عقل کا استعمال نہیں کرے گی وہ قوم بیل بن جاتی ہے. اور آج ہمارے پاس کمال کی بات یہ نہیں, ہم نے عقل کا استعمال کرتے ہیں لیکن جہاں کرنا چاہیے وہاں نہیں کرتے. ایسا نہیں کہ لوگ عقل کا استعمال نہیں کرتے ہیں, ایک سے ہمارے سماج میں خطو پاری کا اختلاج ہوتے ہیں, خوب عقل کا استعمال اچھے سے ہوگا. اسی لیے کسی نے آ کر معصوم سے پوچھا, بولا عقل کہتے کسے ہیں, امام نے فرمایا عقل کہتے ہیں جس سے اللہ کی عبادت ہو اور جنت کو حاصل کیا جائے. عورت سوال کرنے والے نے یہ پوچھا کہ یہ امیر شام کے پاس کیا تھی, اتنا بڑا امپائر کھڑا کر دیا پورے شام مات کی حکومت, جارڈن, لبنان, فلسطین, شام, ہر جگہ کی حکومت اس نے حاصل کر دی. ایک معمولی سا گورنر پوری ایک دم نارتھ عرب کو پوری طریقے سے اس نے کنٹرول کر لیا. اپنی ہی کا تقاضا ہے بھائی, ہمارے یہاں عقل مند اسی کو کہتے ہیں جو زیرو سے شروع کرے کروڑوں کمانے, اسی کو ہم عقل مند سمجھتے ہیں. جس کے پاس پیسہ ہی پیسہ ہو جائے وہی تو عقل مند ہے. ہمارے یہاں امام نے پورا یہ جو مزاج ہے پیسے کمانے کا اس کو بدل دیا, کہا عقل اسے کہتے ہیں جس سے اللہ کی عبادت ہو اور جنت کو حاصل کیا جائے. تو پھر پوچھنا نہیں پوچھنا اس کے پاس کیا تھی, امام نے فرمایا وہ عقل نہیں شیطنت تھی.
مطلب کیا ہوا؟ ایک بالکل صحیح راستہ امام نے بتا دیا. اگر وہ دولت، وہ شہرت، وہ منزلت، وہ مقام، وہ اسٹیٹس جو اللہ کی عبادت میں کام آئے تو یہ عقل ہے، اگر اس سے دور کر دے تو شیطانی ہے. سوال پڑھے محمد وال محمد پر. یہ تو ہماری باتیں تو ہیں، یہ تو معصوم فرما کے چلے گئے. اب ہم کو دیکھنا ہے کہ یہ جو دولت ہے ہماری رحمان کی عبادت والی ہے یا شیطان کی عبادت والی ہے. یہی سے قرآن میں بہت پیاری داستان، اور میں انشاءاللہ بھی لکھ کر رکھ کر بہت پیاری داستان ہوا کیا سماج میں. ہر دور میں سماج کو ان بے عقلوں نے جو اپنے آپ کو صاحب عقل سمجھتے تھے انہوں نے تباہ کیا ہے. ہر دور میں اصحاب سبت کا ذکر آپ نے سنا ہوگا، قرآن میں بہت پیاری داستان ہے. اصحاب سبت سنیچر والے لوگ، سبت کہتے ہیں عربی میں سنیچر والوں کو. لیکن وہ چونکہ اصحاب سبت سبت ہو گیا تو وہ اصحاب سبت، پرمکھ صاحب آگے آ جائیے، اصحاب سبت کی جو داستان ہے اس کو بڑے پیار سے ذکر فرمایا. اور وہ کیا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا قرآن کو ماننا الگ بات ہے، ہماری سب سے بڑی مصیبت کی نہیں، ہر گھر میں قرآن آپ کو ملے گا. لیکن ہمارے یہاں مصیبت کیا ہے؟ قرآن کے فرامین نہیں ملے گی قرآن گھر میں. اور یہ کمال کی بات بھی ہے کہ دنیا بھر کی ساری چیز دے دی جائے، جب تک جہیز میں قرآن نہ دیا جائے ہم جہیز جانے نہیں دے دیتے. تو وہ الگ سی بات ہے، بیٹی کو قرآن چاہے پڑھنا بھی نہ آتا. ہمارے ایک سماج کا ایک دکھ ہے جس کو بیان کیا جا سکتا ہے. یہ حقیقت ہے، جہیز کی حد تک اور مسجد میں سجانے کی حد تک قرآن کو بجا دیا گیا ہے. قرآن حد تک کافی ہے اور بڑا جزدان میں بڑا اچھا بھی لگتا ہے جو ہمارے سماج میں اس کو لپیٹ کر تو اس کے اوپر کی دھول جھاڑنی ہے. ہم نے قرآن کو سمجھ لیا اس کے اوپر کی دھول جھاڑنے کو، جبکہ قرآن آیا تھا دل کے اندر جمی ہوئی دھول جھاڑنے کے، مگر ہم اس کو جھاڑ نہیں پائے. جتنا قرآن پڑھتے جا رہے ہیں اور دھول جمتی جا رہی ہے، چونکہ ہم نے قرآن کے اوپر عمل نہیں کیا. قرآن ریسائٹیشن کی کتاب نہیں تھی، عمل کرنے کی کتاب تھی. اصحاب سب تو اسی کا ایک جیتا جاگتا ہوا ایک ایگزامپل ہے اور اس کا اداہرن ہے اصحاب سب. اللہ نے یہ جو آج کا یہ جو پورا میڈیٹرانہ جو ایریا ہے، اس میں جس کو آج کی دنیا میں جس کو اسرائیل کا نام دے دیا، پورا پیلسطین کا جو ایریا تھا، اس ایریے میں ایک ایلات ایریا ہے. یہاں پہ کچھ دریا کے کنارے، لال ساگر کے کنارے، اس کو جو ریڈ سی بولتے ہیں، اس کے کنارے بستی رہتی تھی. اللہ نے ان کو حکم دیا کہ تم حکمت، ان کا کام تھا مچھلیاں پکڑنا، مچھلیاں بیچنا. دیکھیں سماج اللہ کسی کو چھوڑنے والا نہیں ہے. ہم یہ نہ سنتے کہ بڑا آسان ہے، میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا تھا، نماز پڑھنے کے بعد ذمہ داریاں شروع ہوتی ہیں، ختم نہیں ہوتی. اور ہم نے نماز پڑھ کے ذمہ داری پوری کر دی. اور یہی مصیبت آئی ہے جس سماج میں نمازی زیادہ ہوں اور حقیقتوں کو سمجھنے والے نہ ہوں، وہ سماج ایسا ہوتا ہے کہ حسین کعبے کے پاس سے چلی جاتی ہے، لوگ نمازیں پڑھتے رہ جاتے ہیں. مصیبت ہے کہ نہیں، لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہونا کیا ہے. ان کی زندگی کا مقصد تھا نمازیں پڑھنا، حسین حج کو چھوڑ کے چلے گئے، لوگ نماز پڑھتے رہے گئے. نمازیں پڑھنا کمال نہیں ہے، نمازوں کے ذریعے سے حقیقت کو پہچانو، حقیقت کو جانو. ورنہ جان لو، اگر نمازیں حقیقت کو پہچاننے کی وجہ نہیں بنیں گی تو پھر دنیا داری ہوئے اتنا تباہ کر دے گی. ابن ملزم معمولی نہیں تھا، یمن سے آیا تھا علی کی خدمت کے لیے، مگر علی کا قاتل بن گیا. اس کی وجہ یہ تھی، جو نماز کو دنیا حاصل کرنے کے لیے پڑھتے ہیں وہ کبھی اس کو دین حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں بنا سکتے، نہیں بنا سکتے. ایک کتامہ کی محبت نے اس کو اس حد تک گرا دیا جو علی پر جان دینے کے لیے تیار تھا، وہ علی کی جان دینے پر تیار ہو گیا. حقیقت کو پہچانے، نمازوں کی ذمہ داریاں بجانے. ہم گارنٹی ہماری کوئی نہیں ہے، اسی لیے کہا جاتا ہے دعا کرنا آسان ہے، واقعی بہت آسان ہے. مسلمان جینا بڑا آسان ہے، مسلمان مرنا بڑا مشکل ہے. کسی کو نہیں پتا کہ حالت احتساب میں ہم مسلمان جائیں گے کہ کافر اس دنیا سے چلے جائیں، کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس لیے عقیدے کو اتنا مضبوط رکھو کہ موت کے وقت شیطان کافر نہ بنا نہیں پائے.
بڑے بڑے لوگوں کے پیر پھسل گئے، بڑی جن کو آپ نے کبھی سوچا تھا مولا علی کے گھر میں جو صحرا سے دفاع کر رہا تھا اس میں سوائے دنیا عوام کا نام بڑے بڑے اکثروں میں لکھا ہوا ہے، یہ وہ تھا جس نے پورے نظام ثقیفہ کے خلاف یلغار بول دیا تھا، سوائے معمولی ہستی نہیں ہے مگر علی کی محبت میں ایمان نہیں ہے، تو سندر جنگ جمل میں مولا کائنات نے اس سے کہا جب سامنے آیا زبیر لڑنے کے لیے، مولا کائنات نے جملہ کہا زبیر لڑنے آ گئے ہو شاید رسول کی وہ حدیث تم بھلا بیٹھے ہو، کا کون سے علی کا یہ تو تم مجھے دیکھ کر مسکرا رہے تھے مجھے دیکھ کر خوش ہو رہے تھے، اللہ کے رسول نے کہا تو زبیر آج تم علی کو دیکھ کر خوش ہو رہے ہو کل علی کے خلاف تلوار نہیں چھوڑی، نتیجہ جیسے اس کو یاد آیا علی کے خلاف اس نے جمل میں لڑائی نہیں کی، معیار دنیا میں جینا نہیں ہے، معیار اس دنیا سے اچھے طریقے سے اٹھ جانا ہے، دنیا میں تو سب زبردستی ہم سب کسی لیتے ہیں لیکن آخری وقت کسی لکھا جاتا ہے جب موت کا آخری وقت آتا ہے زندگی کا تو ہم جو ہوتے ہیں ویسا ہی بیہیویئر ہمارا ظاہر ہوتا ہے ملک الموت جب آ جاتے، پھر ہمارا کنٹرول نہیں، ابھی تو ہم کسی طریقے سے نماز کا دل نہیں چاہتا چلے آئے کسی طریقے سے خیال یہاں نماز وہاں یہ سارا کام ہو جاتا ہے، لیکن جب ہمارا اختیار ہماری باڈی سے ختم ہو جاتا ہے تو موت کے وقت ہم وہ ظاہر ہوتے ہیں تو ساری زندگی کرتے رہتے ہیں، ویسے ہی ظاہر ہو کر ویسے ملتا ہے ملک الموت اور لے کر ہم کو چلا جاتا ہے، دعا یہ کرے اللہم اجعل اواخر امورنا خیرا، پروردگار ہمارے آخری ایام کو اچھا بنا، یہ ہے اہم منزل، اصحاب سب بڑی عظیم لوگ ان کو یہ حکم ہوا کہ تم پورے ہفتے مچھلیاں پکڑتے ہو بازار میں بیچنے کے لیے، سنیچر کے دن تم مچھلیاں مت پکڑو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جانور بھی ٹھیک ہے عقل نہیں ہے محسوس ضرور کرتے ہیں، محسوسات ان کے اندر بھی ہے اور اگر محسوسات نہ ہوتی تو شاید نظام ہستی چل نہ پاتا، آپ دیکھیں کہ آپ درندے کو بھی اگر پال لیں اپنے گھر میں اور اس کو پیار دیں تو پھاڑ کا کھا جانے والا شیر بھی آپ سے محبت کرنے لگتا ہے، محسوس کرتا ہے محبت کو، وہ ایک فیلنگس اس کے اندر ہوتی ہیں، مچھلیوں نے جب یہ تصور کیا میں ایک نتیجہ دینا چاہتا ہوں اسی کا نتیجہ اہل بیت و مسل تھے، اپنے آپ کو کنٹرول کریں، جسے کنٹرول نہیں کرنا آتا وہ کچھ نہیں کر سکتا، کرتے رہیے دعائیں پڑھتے رہیے نمازیں ہم بھی پڑھتے رہے نمازیں، ایک بات میں بتا دوں خدا کی قسم قیامت کے دن اگر نمازوں کی وجہ سے جنت میں جانا شرط ہو گیا تو سوائے علی اور حاجی علی کی کوئی جا ہی نہیں سکتا ہے، ہماری نمازیں ہم جانتے ہیں کیسی نمازیں ہم نے پڑھی ہیں، کوئی نہیں جانتا، کوئی گارنٹی نہیں ہے ہماری نمازیں ہمیں جنت میں لے کے جائیں گی کہ نہیں، ہمارے روزے ہمیں جنت میں لے کے جائیں گے کہ نہیں، یہ چیزیں لے جانے والی نہیں ہے، ایک چیز اللہ نے دی ہے اگر اس کی حفاظت کر لیا تو نماز بھی محفوظ ہو جائے گی روزے بھی محفوظ ہو جائے گی، اور وہ ایک چیز ہے دل میں عشق اہل بیت کو باقی رکھنا، اس کو ختم نہ ہو، وہ عشق کیسے باقی رہے گا عمل کے ذریعے، زبانی عشق تو کوئی چیز ہی نہیں ہوتی ہے، زبانی عشق تو ہر ایک نے دعویٰ کیا ہے زبان کے ذریعے سے عشق اہل بیت کا، اہل بیت کو وہ زبان لمبی زبان والے لوگ نہیں چاہیے، اہل بیت کو وہ چاہیے جو ان کے اشاروں کو سمجھتے ہوں، کہنے کی ضرورت نہ ہو، حدیثیں لکھی ہوئی لیکن آئے مصیبت کے اہل بیت کہیں گے چلے کہ ہم کو اگر نہیں بہانہ تلاش کرتے ہیں، کوئی جاتا ہر مولوی کے پاس چلے کہیں سے کوئی شارٹ کٹ دے دے اور بھائی ہماری سے سن رہے ہیں، اہل بیت کی سمجھ میں نہیں آتی، مولوی سے پوچھا کرتے کچھ یہ کہیں سائڈ وائڈ کا راستہ دے دیں اور ہماری زندگی کامیاب ہو جائے، یقین جائیں گے ہماری تو زندگی خود کسی کی شرط پر کامیاب ہوگی، ہم آپ کی زندگی کیسے کامیاب کرا سکتے، ہمیں تو خود دعا کریں کہ یہ منبر کا حق ہم ادا کر سکیں اور مصلی کا حق آپ ادا کر سکیں، اور وہی ہوا سامنے آ گئے وہ سارے کے سارے، اور سنیچر کے دن مچھلی پکڑنا منع ہو گیا، جانور بھی محسوس تو کرتے ہیں جب ان کو لگا کہ یہ خاص دن یہ لوگ نہیں پکڑتے تو جانور بھی آرام سے سنیچر کے دن، عباس بھائی سنیچر کے دن جانور بھی تیرنے لگے آج کون پکڑے گا ان کو جانور، اچھا دیکھیں مصیبت جب نہیں آتی ہے جب سب کچھ نارمل چل رہا ہوتا ہے، امتحان تب ہوتا ہے جب سب کچھ اس میں سے خاص کنڈیشن ہمارے سامنے آ جائے جہاں پر روکے ٹھنڈی داستان،
अच्छा खासा सब कुछ चल रहा था, वो पांच दिन छह दिन मछलियां पकड़ते थे, एक दिन शनिचर के दिन क्या था, मछली नहीं पकड़ना। यही पर दिमाग में उनके ट्रिक्स होते, बिजनेस की जो स्ट्रैटेजी होती है उनको समझ में आने लगा, मसला क्या है, पकड़े कैसे, अल्लाह ने तो मना कर दिया है, होता नहीं किसी से कि ये चीज तो मना है, लेकिन कोई तो रास्ता होगा बता दीजिए, कुछ तो होगा आई साइड, कहीं शॉर्टकट कुछ तो होगा। मौलाना साहब आप बताइए, नहीं मौलाना साहब क्या बता दे, ऐसा घेर लेते हैं ये, कभी कभी जवाब नहीं बन पाता, जवाब क्या दिया जाए। अच्छा सब दिन ये सोचा, पूरे हफ्ते इतनी मछलियां नजर नहीं आती जितना शनिचर के दिन नजर आती है, बड़ा इम्तिहान है कल, पूरी दौलत सामने तैर रही है, पूरा बिजनेस उसी में है ना, बिजनेस अच्छा इसीलिए कहा गया रिस्क का नौ हिस्सा तिजारत में है, लेकिन तिजारत तभी शुरू करो जब तिजारत करने का शरई तरीका मालूम हो जाए। मना कबाड़ कर दो, तीन मिनट उनको जो अपनी और आखरत के लिए भी डूब जाओ, कितने लोग हैं जो ताजुर दोहन से मगर तिजारत मरण पाए। इम्तिहान तिजारत में नहीं है, कोई भी तिजारत शुरू करो प्रॉफिट होगा, रिस्क का नौ हिस्सा उसी में रखा है, मगर अगर दीन नहीं जानते हो तो दीन बीस दो के दौलत के चक्कर में, पहले दीन को सीखो फिर जाओ तिजारत करो। सारी दौलत पाने के ऊपर रेड्डी में लाल सागर में तैर रही। अब मसला ये है कि अल्लाह ने मना कर दिया, अच्छा उम्मत मोहम्मद ने तो था भी नहीं कुछ कि अजाब नहीं आएगा, पहले के कौमों पर ज्यादा गड़बड़ की और क्यों बोला भाई ज्यादा गड़बड़ की और अजाब आ गया, बचना भी है, खुद पारी दिमाग ये कह रहा है कुछ हासिल नहीं करना है, करे जाए और पड़ा नहीं है वाक्य पूरा नहीं करें। उनका शनिचर को पकड़ना मना है ना, देखिए कभी कभी दिमाग में ऐसे ख्याल आते हैं और जब सिरात मुस्तकीम से हटकर कोई आइडिया आने लगे तो समझ लीजिए शैतान मददगार बन गया है, फौरन फौरन मददगार बनता है कि जब इंसान यही वो मंजिल होती है, जब इंसान को समझना चाहिए कि कहीं शैतान को हमारी मदद नहीं कर रहा है, इसीलिए किसी ने बढ़कर आपके बड़े आलिम दीन से जाहिरन आलिम दीनी का वाक्य है या मासूम का वाक्य है जाहिरन जो जिक्र में पूरी तरीके से नहीं है, कि वो कहता है आके मौला मैं जो दुआ मांगता हूं वो कबूल हो जाती है, कहीं अल्लाह उससे नाराज तो नहीं हो गया। हम ये सोचते हैं जब दुआ मांगो पूरी हो जाए तो अल्लाह राजी है, उसने कहा मुझसे अल्लाह नाराज तो नहीं हो गया है, यही वजह है जो रवाज आपने क्या किया, अल्लाह को मोमिन का मांगना अच्छा लगता है, इसीलिए वो बार बार कहलाता है, काफिर की आवाज ही पसंद नहीं है, इसीलिए एक बार मांगता है वो आपका कविता जाओ इसको मुझे तेरा कहेगा पसंद नहीं है। कभी कभी चीजों का मिल जाना जो हमने चाहा वो मिल गया, सोचिए कहीं किस मिल जाने ने मुझे खुदा से दूर तो नहीं कर दिया, कुछ चीजें ऐसी मिल जाती है जिंदगी में जो मिल जाए तो हम खुदा से दूर हो जाते हैं, तो सबको यहां पर जरूरी है, शर्त ये है कि जो मिले अगर वो अल्लाह से करीब होने की वजह है तो ठीक है। कितने ऐसे लोग हैं जो सुबह से शाम तक हर वक्त की नमाज में आते थे, आज वो बहुत कम नजर आ रहे हैं, वो ये न सोचे कि अल्लाह ने उनको सब कुछ अता कर दिया है, वो ये सोचे अल्लाह ने उनसे कुछ देखा वो छीन लिया है। हमें ये नहीं है कि दौलत मिल जाए हो जाएगा काम, काम हो गया नहीं, यही पर अथावे शब्द का इम्तिहान। शनिचर को देखा मछली पकड़ना तो मना है क्या करें, का फौरन आता है शैतान के बाद में कुछ करना है, जुगाड़ बना लो कुछ, वो क्या है गड्ढा खोद के लाइन बना दो, नाली बना दो और एक गड्ढा खोद दो, शनिचर के दिन मछलियां नाली से आकर गड्ढे में फंस जाएंगी, द्वार को पकड़ के बेचेंगी। जी तिकड़म बाजी इंसान जिसके लिए कुरान ने कहा ये लोग लगता है कि अल्लाह को धोखे दे रहे हैं, गलत, अल्लाह को रे तुम खुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अल्लाह का क्या दिखाई हो, अल्लाह को आजमाइश चाहता है तुम्हारी, उसका कोई नुकसान नहीं करते, न तुमने उसको कुछ अता दिया है न उससे तुम कुछ ले सकते हो। सलवात पर दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। तुम इसका क्या बिगाड़ सकते हो, तुम्हारी मर्जी है
एक इंसान को प्रेसिडेंट बनाया है 5 साल के बाद, और न तो वो नहीं बनेगा, अल्लाह ने तुमने खुदा को बनाया नहीं है, न तुम्हारी इबादत में उसकी खुदाई में बढ़ा सकती है, तुम्हारी कुफ्र अल्लाह की इबादत में तुम उसकी खुदाई को घटा सकती है, वो तो था ही खुदा, रहेगा और हमेशा रहने वाला है। यकीनन उसके कमाल को किसी ने अता नहीं किया है। हाँ, अगर हम उसकी इबादत करेंगे वैसी जैसा वो चाहता है, हम बंदे जरूर रहेंगे, वरना बंदगी खत्म हो जाएगी। आई फौरन उन्होंने क्या काम किया, नाली बना दी सारे पर और उसमें मछलियां पकड़ना शुरू हुई। खूब बिजनेस अब फैल गया कि शनिचर को मछलियां बेचारी आ जा रही हैं और वो नालियों में खींच के इतवार के दिन बहुत मछलियां पकड़ती हैं और बिजलादारों में ले जाकर देते हैं। अल्लाह ने एक रस्सी को ठीक दिया, सुधरने का मौका दिया, कुछ लोग आकर बदलते रहे बदलते रहे, मगर एक जुमला मैं आपके सामने कहूंगा, हराम जब इंसान कमाने लगे तो वापस नहीं आ पाता है ना। कोशिश कर लो, कोशिश कर लो, फिर वजूद राजी नहीं होता है। और इंसान की सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि जब वो हराम को हराम न समझे बल्कि अपने हराम के कमाने को जस्टिफाई करना शुरू कर दे, ये मुसीबत आ जाती है इंसान के ऊपर। अपने आप को कितने दिन क्या खाया है किसी ने कि आप खा लेंगे, फिरौन से ज्यादा हुकूमत हो देना है आपकी, कितना भी कमा लोगे, कानून जैसी गवर्नमेंट की आप नहीं कर सकते हो। अल्लाह जब ढील देता है तो उसकी ढील को अपने लिए जोरत न समझो, बोझ समझो, वरना जब अपनी रस्सी को खींचता है तो आप तारीख उठाकर देख लीजिए, फिरौन जिसकी हुकूमत इतनी ज्यादा कि तीनों से मिसाल दी गई है उसके सिपाहियों की, लेकिन जब अल्लाह ने अपनी रस्सी खिड़की है तो अना रब्बुकुम अला कहने वाला फिरौन पानी के अंदर हिचकियां ले लेकर मर गया। अल्लाह ने जब नमरूद की रस्सी को खींचा है, इतना बड़ा हाकिम पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला, आखिर वक्त ऐसे मरा है कि जब तक चूहियां नहीं मारी जाती थी उसे सुकून नहीं मिलता है। अरबाब करम याद रखेगा, मेयार दौलत का हासिल कर लेना नहीं है, उस दौलत का हासिल कर लेना कमाल है जिस दौलत के आने के बाद खुदा बुलाया न जाए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हमारी जिंदगी की जरूरत को समझा नतीजा, कुछ लोग मना करते रहे, साबित सब है वो भाई मानने को तैयार नहीं, बड़ा पैसा कमा लिया। एक दिन अजाब आया मसा हो गई, और माने लिखा इस कौम के 3 गिरोह बन गए, 2 पर अजाब आया, 1 पर अजाब नहीं आया। का किसके ऊपर अजाब नहीं आया, का उसके ऊपर अजाब नहीं आया जो मुसलसल जाकर मना कर रहे थे कि ये काम गलत है, अल्लाह ने शिकार करने को मना किया है, ये तरीका भी इस तरीके का शिकार करना है, चाहे तुम कर पकड़ो, मगर तरीका ये नहीं शिकार का है, इस काम को मत करो, मगर उनकी सुनी नहीं गई। अब आप किसके ऊपर आया, का एक उस इंसान के ऊपर जो मछलियां पकड़ते थे और बेचते थे और अमीर बन गए थे। दूसरा किसके ऊपर अजाब आया, का उन लोगों के ऊपर अजाब आया जो मछलियां पकड़ के देख रहे थे मगर वो ये कह रहे थे हमसे क्या मतलब, ये हमसे क्या मतलब, इसने तबाह कर दिया। अरबाब आजाद बाद रसूल उनके ऊपर अजाब खाली नहीं आया जिन्होंने बीवी चेहरा का घर बनाया, बल्कि उम्मत के ऊपर कयामत तक के लिए अजाब, क्या इससे कम कोई अजाब है कि सारी दुनिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह करीम सबके पास कुरान वही है मगर उम्मत एक नहीं है, इससे इख्तलाफ से बड़ा तो कोई अजाब है ही नहीं। हम इख्तलाफ का शिकार हो चुके हैं कयामत तक के लिए, ये अजाब नहीं है, तो क्या महसूस करो तो अजाब है, वरना जैसे पहले की उम्मतें थी हैं आप भी जीते रहो कोई फर्क नहीं पड़ता। यही वजह एक ऐसी जात, आप देखिए हर मैदान में वो उस्वा है वो जात, नमूने अमल है वो जात, आइडियल है रोल मॉडल है वो जात, कौन सा बीबी की जात। सारे मक्के की औरतों ने बीबी की मां को छोड़ दिया मगर वो जात अपने मां की मोल से मदद का, विलादत से पहले मां की मदद का, विलादत के बाद बाप की मदद का, और कमाल तो ये है कि शादी के बाद उसकी मददगार बन गई जिसको दुनिया मुश्किल को शादी। आज हमारे यहां एक
مسئلہ جو واقعی ایک مسئلہ ہے، ہم دین کو سمجھ ہی نہیں پائے، ہمارے یہاں دین ایک سمجھوتا بن گیا ہے، ہمارا ایک فارمولا بن گیا ہے جو دین کا. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں بی بی زہرا کی زندگی کو دیکھیے، ایک ایسی زندگی کہ مولا کائنات آئے ایک دن بی بی کی ذرا سے طبیعت خراب ہے. سنیے گا، میں ہمیشہ میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں خواتین کی عزت کرنا سیکھو، خواتین ماں نہیں ہے تاریخ تمہاری، تمہاری بیوی نہیں ہے، اس کی عزت کر. اگر علی جیسا بننا ہے تو بیوی کی عزت کرنا سیکھو، ورنہ پڑھتے رہو نماز میں، دنیا میں پڑھے تم بھی پڑھ لو. میں نے میں بار بار میں کسی جھوٹی تعریف نہیں کرتا کہ بڑے نماز پڑھے، نہیں، اگر اپنی نماز کو پہچاننا ہے اس لیے جب آخری وقت میں کہا کیا مولا مومن کی پہچان کیا ہوگی، مسجد کا نہیں، مومن کی پہچان مسجد میں نہیں، مل کا مومن کی پہچان پردہ ہوگی، ان سے معاملہ کر کے دیکھو یہ اپنے معاملے میں صحیح نہیں ہی نہیں ہے. کتنے لوگ تو نماز کو اپنی دنیا سدھارنے کے لیے، ایک جملہ میں آپ کے سامنے کروں، کسی عارف نے امام کو دیکھا، ملاقات ہوتی، بہت سے لوگ دنیا نے امام سے ملاقات کی، ہم بھی دن بھر دعائیں مانگتے ہیں کہ مولا سے ملاقات ہو جائے اور ان شاء اللہ تعالیٰ کہ اللہ ہماری دعائیں قبول کر لے کہ امام کی معرفت کے ساتھ امام کی ملاقات ہو جائے. امام سے ملاقات ہوئی لیکن ایک سوال کیا، اور یہ سوال شاید ہمارے لیے بہتر ہوگا کہ ہم سمجھ جائیں اس کو، سوال کیا مولا آپ آج کیوں نہیں جانتے، دیکھیے سب پریشان تھے، سب آپ کو آواز دے رہے، سب پریشان، ہر انسان نماز کے بعد نماز سے پہلے جتنا ہو سکتا ہے ہر دعا پڑھتا ہے، وہ چاہے دعا یا لالی اور عمر بلا ہو، اللہم قل ہو، تمام دعا پڑھ دیا تو مولا آ جائیں گے، جو سنگی میں جواب کیا ایمان کے لیا، کس کے لیے آ رہے، کس کے لیے، یہ آپ کو بلا رہے ہیں، مجھے کون بلا رہا ہے، مجھے کون نہیں بلا رہا ہے، کسی کو روزگار میں بل چاہیے، کسی کا بیٹا اس کا کہنا نہیں مانتا، کسی کی اولاد اس کا کہنا نہیں مانتی، کسی کو دھندے میں نقصان ہو رہا ہے، کسی کو سماج میں عزت نہیں مل رہی ہے، سب کو اپنی پڑھنی ہے، میری کس کو پڑھنی ہے. کبھی ہم نے سوچا کہ کیا واقعی ہم ایمان کو بلا لیں، ہم نے جھوٹ بولا ہے اپنے آپ سے، اہل بیت آبی حیات تھے ہم نے ان کو بلا لیا. نتیجہ نتیجہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، آج جو مصیبتیں ہمارے اوپر آئی ہیں وہ نتیجہ سامنے ظاہر ہے، اس کو بتانے کی ضرورت نہیں. کیسی بات، بیوی کے پاس آ کے مولانا کھڑے ہو گئے، میں زندہ ضرور ہوں گا اور بزرگان یہاں پر موجود ہیں، اللہ آپ سب کی بیٹیوں کو آباد رکھے. یہ وہ قوم ہے خاتون، خدا کی قسم ہمارے اندر وہ حوصلہ نہیں، ہمارے اندر نہیں، کسی کے اندر نہیں. ہم دو روٹی کھلا کر اس کو سوچتے ہیں اس کو ہم نے سب کچھ دے دیا، نہیں، وہ دو روٹی اپنے باپ کے گھر میں بھی کھا رہی تھی، اس نے اپنی زندگی ہم کو دے دی ہے. کسی غیر کی دو دن خدمت کر کے دکھاؤ تو جانوں وہ ساری زندگی غیروں کی خدمت کرنے رہتی ہے، ساتھ سسر تمہارے ماں باپ ہیں اس کے نہیں ہیں. اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر کسی اور کی ماں باپ کی خدمت کرنا یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، اور اس کے باوجود بھی اسی لیے میں کہتا ہوں عورت کو کچھ نہ چاہیے، نہ دولت، نہ شہرت، نہ کوئی چیز، اتنی ساری وہ زندگی قربانیاں ہمارے لیے دیا کرتی ہے، کیا ہم اس کو قربانی کے لیے عزت نہیں دے سکتے؟ نہیں، ہم سے عزت کے ہاں علی والے ہیں، کام سب ان کے والے ہیں. سلوات پڑھیں محمد والے محمد کا. علی کو دیکھو، کام بچ چکا ہے مولا علی کا، مگر تاریخ لکھتی ہے صاحب سرکار کو کبھی گھر میں آتا پھون کے دیکھا گیا، کبھی روٹی پکا کے دیکھا گیا. کون ہے؟ ہم سوچتے ہیں مرد کا کام یہ سب زنانہ کام ہے، مرد تو صرف علی ہے جس کو قرآن نے کہا لا پتہ الا علی. ہم کون ہیں؟ ہماری تو گنتی کسی میں نہیں ہے. مرد وہ ہے جس کی وجہ سے اس کی بیوی کو آنسو نصیب نہ ہو، اس کا کام ہے ایان فاطمیہ، اس کا کام ہے، یہ ہے ایان فاطمیہ، کردار میں علی کو اتارو، ورنہ ایسے کام کرنے سے کیا فائدہ جس کا اثر تمہارے وجود میں آئے. خالی رسم مت نبھاؤ، سیکھو اہل بیت سے سیکھو، یہ نہیں ہے کہ مجلس رسم بن گئی ہے، سننا کسی کو نہیں ہے، اور حالت تو یہ ہو گئی ہے مجلس تبھی سنیں گے جب تبرک بڑا ہوگا،
تو پھر کون سی مجلس سننے آئے ہو؟ جب آج تم علی کے لیے بغیر کھانے کے وقت نہیں دے سکتے تو علی کو کیا جان خاص طور پہ تم سلام پڑھ رہے محمد و آل محمد کا؟ حقیقت یہی اسلام کی حقیقت، اس کو بھلا بلاتے رہو زندگی بھر کچھ اثر ہونے والا نہیں ہے، چونکہ تمہاری فکر تمہاری زبان کا ساتھ نہیں دے رہی ہے، فکر میں کچھ چل رہا ہے زبان کچھ بول رہی ہے، اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اپنے آپ کو بدلو، اس کے پہلے کے وقت بدل کے آئے آئے بلا جا. اور ایک جملہ میں اور آپ کو کہوں، یہ وہ ذات ہے خاتون کی ذات، بیوی کا تو مرتبہ بہت بلند بالا ہے، بیوی تو عزت نسواں ہے، خاتون کے لیے عزت بن گئی تھی یہ، ورنہ اگر ایسی غلطیاں نہ ہوتی تو شاید مرد سماج عورت کو اہمیت ہی نہ دیتا. ایسے ایسے جاہل سماج میں ملتے ہیں جس کو لگتا ہے کہ عورت صرف اور صرف پیروں میں رہنے کی چیز ہے. تو میں نہیں پتا، عورت پیروں میں نہیں مرد کے سر کا تاج ہوتی ہے. سمجھو تو بہت بڑی بات ہے، سمجھو تو بہت بڑی بات ہے. کیف وجدت اہلک، علی تم نے اپنی اہلیہ کو کیسا پایا؟ نعم العون علی طاعت اللہ یا رسول اللہ. فاطمہ فاطمہ نہیں، علی کی عبادت میں علی کی مدد ہے نا، آسان نہیں. علی کی عبادت، جس علی کے بغیر کوئی عبادت نہیں، اس علی کی عبادت میں مددگار کا نام فاطمہ ہے. ذرا غور کرو، سمجھو شریعت دینا کیا چاہتی ہے. بیٹیوں کی عزت کرو، بیٹیوں کی عزت کرو. حد یہ ہے جو میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، یہ وہ ذات ہے خاتون کی، دنیا کا ہر انسان چاہتا ہے اسے قبر اس کے ماں باپ کے بغل میں نصیب ہو. بیوی کو تو اپنا خاندان مرنے کے بعد بھی نہیں ملتا ہے، وہ بھی اپنے غیروں کے بیچ میں جا کر دفن ہو جاتی ہے. قربانی کو سمجھو اس کی، اور اس کو اپنے باپ کے پہلو میں قبر نہیں ملتی، اس کو سسرال والوں کتنی کسی کے اندر بھی جذبہ نہیں ہے. غور کرو، فکر کرو. اب رسول کی حدیث سنو، تم میں سب سے اچھا ایمان اس کا ہے جو اپنی بیوی کو زیادہ پیار کرے. مارنے والے ابو جہل کی نسل ہو سکتے ہیں، علی والے نہیں ہو سکتے. عورتوں کو زندہ دفن کرنے والے یہ قریش ہیں. بیٹیوں کی عزت اور بیویوں کی عزت کرنا رسول اور ان کے گھر والوں نے سکھایا ہے. اگر واقعی سیرت رسول پر عمل کرنا ہے تو عورتوں کی عزت کرو. عورتوں کو جھوٹیوں میں رکھنے والے یہ کفار قریش تھے. علی وہ ہے، رسول وہ ہے جو تنہا احترام نہیں کرتے. اگر بیوی بزم میں آپ کی نظر آئے تو نبی اپنی جگہ چھوڑ کر اس کا احترام کرتے. اس حقیقت کا نام ہے خاتون. بیوی کے پاس مولا علی آ کر کھڑے ہو گئے، بیوی کچھ چاہیے؟ سنیے گا جملہ، جذب، ضبط، قربانی، ایثار، فداکاری، سیکریفائی یہ ہمارے اندر نہیں ہے، یہ خاتون کے اندر ہے. نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، طبیعت خراب ہو گئی، کچھ تو بولنے کے لیے بابا نے منع کیا ہے کہ کچھ مانگنا نہیں ہے. بولنے سن سے سنیے، ایک میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، واقعی اچھے گھرانوں کی لڑکیاں تھیں، مگر سسرال میں اپنے آپ کا ایڈجسٹ کر لیتی ہیں. کوئی بات نہیں، میرے بابا نے بڑی امید کے ساتھ مجھے بھی آ رہا ہے تو آخر وقت تک یہی ہے. ہم کتنے ظلم ہو رہے ہیں سماج کے اوپر، بیٹوں کے اوپر، مگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ہم سلام یقین جانو، آج جس بیٹی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے آج ہم یہ کہہ رہے ہیں، ہم سے کیا مطلب؟ کل میری بیٹی کے ساتھ یہی ہوگا تو سماج کہے گا ہم سے کیا مطلب. ہوش میں آنے کی ضرورت ہے، یہ سب کو اٹھنے کی ضرورت ہے. اگر کسی کو خاتون کی عزت کرنی نہیں آتی، کچھ اور بولتا ہے تو آتما کے اوپر بولتا نہیں ہو سکتا. ہاں ایک اٹیچمنٹ ہے، ایک کیسا ہے، یہ ایموشنلی اٹیچمنٹ، روتا ہوا لکھا تو ہو گیا لیکن وہ حقیقت گریا، حقیقت گریا محسوس کیے بغیر نہیں ہو سکتا ہے. اگر محسوس کرنا ہے تو پھر دیکھو بیٹی نے کیا کہا. مولا نے پوچھا فاطمہ، کچھ کا نکام بنا کیا ہے کہ پتہ نہیں میں کچھ ایسی چیز مانگوں، ایسا کچھ نہ مانگنا کہ اس کو علی پورا نہ کر سکے. علی پورا نہ کر سکے، بیوی آپ کو میرے حق کا ہوتا مان لیجیے، کچھ تو کہیے. ساری زندگی بیوی نے کوئی مطالبہ علی سے نہیں کیا،
جس کے صدقے میں اللہ نے قوم و مکان خلق کیا ہے, اس بیوی نے اپنی ساری زندگی ملی کے گھر میں صرف اپنے گزار کی. سنیے تکاری کی جملے ہیں مولا کے روایت میں, کبھی کبھی مولا علی فاطمہ کے کام کو دیکھ کر رو دیتے تھے. اتنا کام, بچوں کو سنبھالنا, گرد و خاک, مشق اٹھانا, پانی بھرنا, صبح سے شام ایک ہی جملہ کہتے تھے, بے کر رسول اللہ مجھے معاف کر دیجیے گا, میرے آپ کو حق کو ادا کر دیجیے گا. یہ علی کس سنگت ہے, یہ علی کس سنگت پوچھا آپ کو میرے حق کا واسطہ کچھ تو مان لیجیے. کہا اگر انار لا دیجیے تو پہلا مطالبہ ہے علی تاریخ, وہ بھی تب جب حق کا واسطہ دیا ہے. تاریخ کبھی نہیں لکھتی ہے کہ بیوی نے زندگی بھر کوئی مطالبہ کیا. کیوں؟ اس لیے کہ صحیح خاتون وہ ہے, فاطمی خاتون وہ ہے جو ایسی چیزوں کا مطالبہ نہ کرے جس سے جو شوہر کا چہرہ اتر جائے. مت مانگو ایسی چیزوں کو جو شوہر پورا نہ کر سکے. کتنی لڑائیاں تو اسی بھی اس کا اوپر ہوتی ہے, میری سہیلی کے پاس یہ ہے تمہارے ساتھ میری زندگی خراب ہو گئی, یہ بھی لا کے نہیں دے سکتے. کہ ایسی چیزوں کا مطالبہ مت کرو جسے شوہر پورا نہ کر سکے. انار اچھا مان بھی لیا, اس ذخیر سے گئے انار لانے کے لیے پیسے نہیں. آپ کو عمر تو اسی عمر نے کہاں لا کر کھڑا کر دیا ہے پہلے جب اس کو بتانا. گئے معلوم کیا تو انار کا پس بھی پورے جاتا انار کے سامنے والے انار کا پس بھی تو پتا چلا کہ یہودی شمون ہے جو لے کر آیا ہے طائف سے انار. اسی کے بعد میں لے پہنچے اور پوچھا کہ انار رہے گا مولانا کو سب ختم ہو گئے. اندر سے بیوی نے آواز کی ایک انار میں نے بچا کر رکھا ہے, اس کی جو قیمت بھی ہے چار درہم کی بعد جگہ پر قیمت تو آدھے درہم سے تھی, چار درہم مولا نے دیا وہ انار لے کر آئے. اور راستے میں چلے تو ایک انسان بیمار تھا. کیا ہوا ہے واہ علی کے سر سخی, خدا کی قسم علی کو چھٹلا کر علی کو دور کر کے علی کا نقصان تو نہیں ہوا ہے, ہمارا نقصان ہو گیا. ہمارے پاس کچھ نہیں بدل, خالی ممبر پر میں بیٹھا ہوں اور وہاں بغیر علی سماج میں نظر نہیں آتے, علی صرف زبان اور کان پہ نظر آتی, سماج میں علی نہیں, علی سماج سے غائب ہو چکے. یقین جانے اگر علی کو شروع سے دنیا جانتی تو ہر گھر میں علی ہوتا, نام کا نہیں کام کا نہیں. ہم نے جھٹلا دیا علی, آئے دیکھا ایک بیمار پر. آج ہمارے آتا مومن کو بھی جھٹلا تو ان کا مومن کا کمال یہ ہے جب وہ مومن کے چہرے کو دیکھ کر اس کا درد سمجھ لے. آج بتانے سے بھی کوئی نہیں جانتا ہے, سوا پڑ دینا ہم پر والے آج بتانے سے بھی کوئی نہیں. مومن کو بھی مومن کے درد کو چہرے سے جان لے. اچھی بہت پریشان ہے, کچھ ضرورت ہوگی سائز سے معلوم کرو کیا پریشانی ہے. اچھا بچہ بیمار ہے, پیسوں کی ضرورت ہوگی. ضرورت ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز اعلان کر کے دی جائے, کچھ چیزیں اللہ کے لیے نہیں کرنی. جاؤ اس کے تکیہ کے نیچے پوچھ رہے کتنی حیثیت ہے اللہ کوانٹٹی کے اوپر تو کبھی اعتبار کرتا ہی نہیں ہے. اس چیز کی کوالٹی دیکھو, ایک قطرہ ہو گے وہ سمندر کا ثواب دے گا. شرط یہ ہے کہ قطرہ اس کے لیے ہو. لے کر چلے بیمار, کیا ہوگا بہت پریشان, مولا اٹھا نہیں جا رہا ہے. مولا نے کہا میرے پاس تو کچھ ہے نہیں, انار کے دو ٹکڑے تھے انار کھلا دیا آدھا, آرام بھوکا ہے کئی دن سے بیمار ہے. جوڑا کہتے ہیں کہ اگر یہ والا بھی آدھا کھلا دیجیے, یہ کھلا دیجیے تو بھی آرام مل جائے گا. سوچیے واقعی ابھی بننا کتنا مشکل ہے, اتنا آسان ہے. کریم بننا مشکل ہے, واقعی مشکل ہے. سخی بننا سب کے لیے آسان ہے, ہزار میں سے ایک روپے دینا آسان ہے, ہزار کا ہزار دینا بہت مشکل ہے. علی کریم ہے, ایک طرف بیوی کا تصور, ایک طرف بیمار کا تصور, کریم تو کیا کرے. مگر کسی نے کریم سے کچھ مانگا ہے, منع کرے تو کیسے کرے. اپنے ہاتھوں سے کھلا دیا, ہاں مسجد ہو جائے, یہی مطالبہ بھی نہیں کیا, وہ بھی نہیں پورا کر پائے. گھر پہنچے دیکھا بیوی مسلے پر بیٹھی ہے اور آپ کے سہارے پورا
अनारों का दस्ता रखा हुआ है, साल में थाल में सजा हुआ अनार रखा हुआ है। फौरन पूछा, फातिमा ये अनार कहां से आया? अब दर्शन तुमने ही तो बताया है। अब समझे आप, अब समझे जो अहम अल्लाह के लिए उसके साथ अन्याम लिया जाए, अल्लाह उसका बदला दुनिया में भी देता है और आखिरत में भी देता है। शर्त यह है अल्लाह के लिए काम बन जाते, मगर हमें नहीं बदलना, हम तो बदलना चाहते ही हैं। हमें तो लगता है कि इमाम आएंगे और सब बदल देंगे। नहीं, इमाम कुछ नहीं बदलेंगे जब तक आप खुद को नहीं बदलोगे। इमाम को सिपाहियों की जरूरत है, जिस कमांडर के पास सिपाहियों को बदलेगा जिसके साथ हमें बदलना है। हर घर में अली नाम नहीं रखना, हर घर में अली किरदार वाले बच्चे पैदा करना है। इसलिए मैं सुनना कहता हूं, अगर कोई इंसान अपनी बीवी की इज्जत नहीं कर सकता तो इसका मतलब है उसके माँ बाप ने तरबियत सही नहीं की। तरबियत करो अपनी औलाद की, तरबियत करो बेटियों वाले अपने बेटियों के ऐसी फिर तरबियत करें कि वो फातिमा बनकर घर को रोशन करें। अली वाले इतना अपने बेटों की तरबियत करें कि फातिमा को अली को देखने सारी सुनेगा। इन दोनों के पास कुछ नहीं है, ना अली के पास कुछ ना फातिमा के पास, लेकिन सुनिएगा सुनना क्या है। अली मौला कितने भी थके होते थे, दर्द दुनिया को उठा कर आते थे, फातिमा के चेहरे को देखते थे सुकून मिल जाता था। गौर करो क्या है, एक दूसरे का सुकून को मौजदा बनाकर इनको मत रखो। अली और फातिमा को मौजदा मत बनाओ, अली और फातिमा को जिंदगी का हिस्सा बनाओ। जब तक जिंदगी का हिस्सा नहीं बनेंगे जिंदगियां तब्दील न होगी। बस अकाबिया का मैंने आपकी रहमत को तमाम किया, वो अजीम शान जात का नाम है बीवी। कदर नहीं किया उम्मत की, बातें बहुत सी थी लेकिन बहरहाल बीवी के एतबार से आप देख लीजिए, बेटी के लिबास से आप देख लीजिए और समाज में दीन की हिफाजत के लिए हक के साथ खड़े होने वाली उस पर्दा नशीन खातून को जब हक के ऊपर हर्फ आया है तो आप हरे दरबार आप देख लीजिए। आसान नहीं है सुन लेना। अम्मा रोते थे उसको मरे सुना है तुम, एक आदमी ने हो जाती है मैंने कभी कभी किसी के बीच में हो जाता, दुनिया बीवी में दरमियान हो जाता है इख्तलाफ, और इख्तलाफ हो जाने में मसला नहीं है, कभी कभी हो जाए। इख्तलाफ को इंसान को सॉल्व कर लेना चाहिए, इख्तलाफ हो जाता है। लेकिन जब कभी बहुत ज्यादा इख्तलाफ हो जाता है उसने गुस्से में आकर अपनी बीवी को तमाशा मार दिया, गुस्सा उतरा कि सास सुबह पहुंचा दिन के पास माफ करना, मुझे तुम्हारे पर हाथ नहीं उठाना चाहिए, गलती हो गई। बीवी एक जुमला कोई बात नहीं, मैंने तो उसको अपमान कर दिया, शायद आप गुस्से में आ गए, कहने फिर भी मुझे माफ कर दो, तुमसे गलती हो गई, हाथ तुम्हारे ऊपर नहीं उठाना था, मुझे तुमको मारना नहीं था। इनसे कोई बात नहीं, मैंने तो कहा नहीं मैंने आपको माफ कर दिया, बस एक रिक्वेस्ट है। अब ये आईंदा ये इनका ख्याल रखिएगा, बोलेगा कहा जब आपने तमाशा मारा था तो मेरा बच्चा दिखा तमाशा को निभा में बच्चा, अब वो सहमा सहमा सा घर में है, वो डरा डरा सा है, कभी अगर गुस्सा है आप मुझे तनखाई में खुश कर देना, मेरे बच्चों के सामने मुझे घर मारना, मेरे बच्चों के सामने मुझे तमाशे घर मारना, सुनना दादा और सुनना नबी की बेटी है, हसन और हुसैन है, जैन वो कोई सुन नहीं, कुरान की नाम रखो उन लड़कियों के ऊपर बच्चे के लिए हम कर रहे हैं और माँ मुसलसल कमाते खा रही है, माँ मुसलसल कामयाब में खा रही है, माँ के ऊपर हमले पर हमला किया जा रहा है। सुनिए याद आ जा रो, बस आप मेरी जुमले मसाए थे और आपके सहमत को तमाम बच्चों के सामने माँ बाप को खसूस माँ को डांटा नहीं जाता, मारा नहीं जाता है। जब जालिमों ने हमला किया है बेटी का असल वक्त आ गया है, कहते हैं कि सब बच्चे इमाम के घर में है, सलमान भी खड़े हैं, सब बच्चे ही रो रहे हैं, अगर अब जिसकी भी माँ चली जाए, जिसका भी बात चला जाए, अगर माँ को हाथे में भी जाए तो बच्चों को बर्दाश्त नहीं होता,
یہ سایہ ہوتی ہے. عزاداروں ماں وہ نعمت ہے جو ایک بار ملتی ہے. اپنے ماں کی صبر کرو, اس کی عزت کرو. جس کے پاس ماں نہیں ہوتی ہے ذرا اس سے پوچھو اس کی زندگی میں کیا گزر جاتی ہے. ایسا لگتا ہے وجود ختم ہو چکا ہے, ایسا لگتا ہے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ہاں باقی ادا جب بچے سارے بچے رو رہے ہیں, سب رو رہے ہیں, سلمان نے دیکھا کہ حسن کے رونے کا طریقہ کچھ ہو رہے ہیں. ایسے کہ مولا نے کہا ہے تو آواز بلند نہ ہو کہیں طالبین کو پتا نظر جائے. آواز کا دامن ہے, حسن اپنے منہ میں ڈال کے رو رہے ہیں کہ کہیں آواز بلند نہ ہو جائے. سلمان نے شریف پہ سلمان آپ آ جاتے, اے میرے مولا سب رو رہے ہیں, آپ کے رونے کی ایسی شدت سے وجہ کیا ہے, اتنا پلک پلک کر کیوں رو رہے ہیں؟ ایک مرتبہ حسن نے آواز دی, چچا سلمان جو میری آنکھوں میں دیکھا ہوں وہ کسی نے نہیں دیکھا. جب اپنا دربار سے پدر کا غصہ لے کر چلی ہے, نئی گلی کے اندر ایک ظالم ملا ہے, ایک چچا سلمان اس کے رشتے کو لیا ہے, پروانے کو لیا ہے, اور ایک ایسا سلمان کا مارا ہے